उनको वहाँ पे बंद कर दिए, उनको 32 साल की कैद दे दिए, और जो बाकी जो एक्चुअली क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, उनको आपने वीआईपी ट्रीटमेंट देकर हाई कोर्ट में पहुंचाया है, और एक दिन में बिल्कुल एक कहते हैं ना कि हवा की तरह उड़ा दिए उनके सब केसेस। ठीक है, ये इनकी होगी मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। अब मदर ऑफ ऑल रिगिंग इलेक्शन डे की हमारी आइन में कहते हैं कि पहले आप जानते हैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के, पहले हमने उनके अहकामात अल्लाह ताला के फॉलो करने हैं, उसके बाद जिनका नाम आता है वो वोटर्स का है कि वोटर्स को इजाज़त दी जाए, अवाम को इजाज़त दी जाए अपने जो नुमाइंदे हैं खुद चुन सकें। इसका मतलब है जो नुमाइंदे हैं वो इस कौम की नुमाइंदगी जिनकी कर रहे हैं, वोटर की इज्जत वो बनती है। अब वोटिंग डे पे क्या हुआ? वोटिंग डे पे आपने पहले इंटरनेट बंद किया, आपने कहा लोगों के वोट जो पोलिंग स्टेशन थे इधर उधर फेंक दिए, लोग भटकते फिर रहे थे, उनको पता नहीं था जाना किधर है। ये वोटिंग डे रिगिंग पे आपने पूरी कोशिश की कि बेचारा वोटर जिसका आइन के मुताबिक आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, उसको आपने पूरा दिन इस अवाम के लोगों को जलील किया। ये हो गया। रात को फिर आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नताइज नहीं आए, और आपने सोचा कि ये जो अवाम है इन्होंने बड़ी ज़्यादती की है हमारे साथ, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक इन्होंने जुल्म जबर हर चीज़ को बर्दाश्त करके ये अहमक लोग फिर निकल आए हैं, और इन्होंने वो रिज़ल्ट दे दिया है चुप करके, जिसको कहते हैं कि इनका हथियार वोट था। रात को आपने फिर इंटरनेट दोबारा बंद किया, टेलीविज़न चैनल्स पे सारे रिज़ल्ट आ रहे थे, आपने उनको बंद किया, और फिर आपने रात को वो वाली मदर ऑफ ऑल पोस्ट पोल रिगिंग शुरू कर दी। उसमें क्या किया आपने? सोचा कि ये तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर डब्बे भी नहीं आप डाल सकते, वोट भी नहीं डाल सकते। अब क्या करना है? आप एक फॉर्म 45 जो आपके सबूत हैं, जो आप हर कैंडिडेट के हाथ में है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, तो हम फॉर्म 47 में एक नंबर बदल दें, 2 ज़ीरोज़ ऐड कर दें। ये इन्होंने कर दिया रात को, तो इनको इसके लिए लगे कोई 30-40 घंटे। फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं, उसके जो क्या सबूत हैं वो हमारे पास बहुत ज़्यादा है। वीडियोज़ हैं जिन्होंने उन्होंने कहा है कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग की है, अंदर की जो वहाँ पे जहाँ पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिए हैं उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा? अब अगर कमिश्नर साहब ने उनका ज़मीर जाग गया है, आपने कहा सच बोलने की भी सज़ा है। अब हमें फ़िक्र खान साहब कह रहे थे ये है कि इनके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा, इनके ऊपर जुल्म किया जाएगा। उनको उनका बड़ा फ़िक्र था और उन्होंने इसका खदशे का इजहार किया है। लेकिन फ़िक्र ना करें, ये कमिश्नर साहब आज खड़े हुए हैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के। अगर लोगों ने इसके ऊपर बहुत कुछ कहा कि जी किसी वजूहात की वजह से कह दिया, लेकिन जो उन्होंने कह दिया उन्होंने सबूत के बगैर नहीं कहा। अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये सारा कुछ बंद किया जाए। इमरान खान कह रहे हैं जो लोगों के हाथ में मैंडेट है लोगों का, पाकिस्तान के लोगों की इज्जत देनी चाहिए, मदर ऑफ ऑल रिगिंग वगैरह सब बंद होना चाहिए, और अब दुनिया के आगे अपना तमाशा मजीद मत बनाएं, और अब लोगों का मैंडेट उनको वापस कर दें। और ये जो कवर अप है, मदर ऑफ ऑल कवर अप, ये तमाशा भी बंद कर दें। ये इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, पाकिस्तान को नुकसान होगा इस चीज़ का, हमारी मईशत को नुकसान होगा। इसलिए वो यही पैगाम भेज सकते हैं आज के लिए। और अगर किसी को सवाल हो तो मैं उसका जवाब दे दूँगी। कोई सवाल नहीं आज। थैंक यू। ओह सॉरी, थैंक यू।
عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے, ان کو 32 سال کی قید دے دیے. اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, ان کو آپ نے وی آئی پی ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں بچایا ہے. اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی ان کے سب کیسز, ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ریگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں, ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا؟ ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا, آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ سٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے, لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے. یہ ووٹنگ ڈے ریگنگ پہ آپ نے پوری کوشش کی کہ بیچارہ ووٹر جس کا آئین کے مطابق آپ نے تحفظ دینا ہے اس کو آپ نے پورا دن اس عوام کے لوگوں کو ذلیل کیا. یہ ہو گیا. رات کو پھر آپ کی خواہشات کے مطابق نتائج نہیں آئے اور آپ نے سوچا کہ یہ جو عوام ہے انہوں نے بڑی زیادتی کی ہمارے ساتھ, ہماری خواہشات کے مطابق انہوں نے ظلم جبر ہر چیز کو برداشت کر کے یہ احمق لوگ پھر نکل آئے ہیں اور انہوں نے وہ رزلٹ دے دیا ہے چپ کر کے جس کو کہتے ہیں کہ ان کا ہتھیار ووٹ تھا. رات کو آپ نے پھر انٹرنیٹ دوبارہ بند کیا, ٹیلی ویژن چینلز پہ سارے رزلٹ آ رہے تھے, آپ نے ان کو بند کیا اور پھر آپ نے رات کو وہ والی مدر آف آل پوسٹ پول ریگنگ شروع کر دی. اس میں کیا کیا آپ نے سوچا کہ یہ تو رزلٹ بہت زیادہ ہے, اس کے اندر ڈبے بھی نہیں آپ ڈال سکتے, ووٹ بھی نہیں ڈال سکتے. اب کیا کرنا ہے, آپ ایک فارم 45 جو آپ کے ثبوت ہیں جو آپ ہر کینڈیڈیٹ کے ہاتھ میں ہیں, اس کو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم فارم 47 میں ایک نمبر بدل دیں, 2 زیروز ایڈ کر دیں. یہ انہوں نے کر دیا رات کو, تو ان کو اس کے لیے لگے کوئی 30-40 گھنٹے. پھر لوگوں کا کسی کا ضمیر جاگ گیا, لوگوں کو شرمندگی ہوئی. یہاں صرف ایک کمشنر نہیں ہے, یہاں بہت لوگ ہیں جنہوں نے اندر سے انفارمیشن بہت دے چکے ہیں. اس کے جو کہ ثبوت ہیں وہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہے, ویڈیوز ہیں جنہوں نے انہوں نے کہا کہ ہم نے کیسے اندر سے ریگنگ کی ہے. اندر کی جو وہاں پہ جہاں پہ یہ کام ہو رہا تھا اس کے بھی ثبوت ہیں. اب ہم تو وہ نہیں دکھا سکتے آپ کو کیونکہ وہ جنہوں نے دیے ان کے ساتھ ظلم ہوگا, ان کو مار دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ہماری حفاظت آپ کون کرے گا. اب اگر کمشنر صاحب نے ان کا ضمیر جاگ گیا ہے, آپ نے کہا سچ بولنے کی بھی سزا ہے. اب ہمیں فکر خان صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا, ان کے اوپر ظلم کیا جائے گا. ان کو ان کا بڑا فکر تھا اور انہوں نے اس کا خدشے کا اظہار کیا ہے. لیکن فکر نہ کریں, یہ کمشنر صاحب آج کھڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے. اگر لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا کہ جی کسی وجوہات کی وجہ سے کہہ دیا, لیکن جو انہوں نے کہہ دیا انہوں نے ثبوت کے بغیر نہیں کہا. اب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سارا کچھ بند کیا جائے. عمران خان کہہ رہے ہیں جو لوگوں کے ہاتھ میں مینڈیٹ ہے لوگوں کا, پاکستان کے لوگوں کی عزت دینی چاہیے. مدر آف آل ریگنگ وغیرہ سب بند ہونا چاہیے. اور اب دنیا کے آگے اپنا تماشا مزید مت بنائیں اور اب لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں. اور یہ جو کور اپ ہے, مدر آف آل کور اپ, یہ تماشا بھی بند کر دیں. یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, پاکستان کو نقصان ہوگا اس چیز کا, ہماری معیشت کو نقصان ہوگا. اس لیے وہ یہی پیغام بھیج سکتے ہیں آج کے لیے. اور اگر کسی کو سوال ہو تو میں اس کا جواب دے دوں گی. کوئی سوال نہیں آج. تھینک یو. Oh, sorry. Thank you.
عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے, ان کو 32 سال کی قید دے دیے. اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, ان کو آپ نے VIP ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں بچایا ہے, اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیا ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ریگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں, ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا؟ ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا, آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ اسٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے, لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے. یہ ووٹنگ ڈے ریگنگ پہ آپ نے پوری کوشش کی کہ بیچارہ ووٹر جس کا آئین کے مطابق آپ نے تحفظ دینا ہے اس کو آپ نے پورا دن اس عوام کے لوگوں کو ذلیل کیا. یہ ہو گیا. رات کو پھر آپ کی خواہشات کے مطابق نتائج نہیں آئے اور آپ نے سوچا کہ یہ جو عوام ہے انہوں نے بڑی زیادتی کی ہمارے ساتھ, ہماری خواہشات کے مطابق انہوں نے ظلم جبر ہر چیز کو برداشت کر کے یہ احمق لوگ پھر نکل آئے ہیں اور انہوں نے وہ رزلٹ دے دیا ہے چپ کر کے جس کو کہتے ہیں کہ ان کا ہتھیار ووٹ تھا. رات کو آپ نے پھر انٹرنیٹ دوبارہ بند کیا, ٹیلی ویژن چینلز پہ سارے رزلٹ آ رہے تھے, آپ نے ان کو بند کیا اور پھر آپ نے رات کو وہ والی مدر آف آل پوسٹ پول ریگنگ شروع کر دی. اس میں کیا کیا آپ نے سوچا کہ یہ تو رزلٹ بہت زیادہ ہے, اس کے اندر ڈبے بھی نہیں آپ ڈال سکتے, ووٹ بھی نہیں ڈال سکتے. اب کیا کرنا ہے, آپ ایک فارم 45 جو آپ کے ثبوت ہیں جو آپ ہر کینڈیڈیٹ کے ہاتھ میں ہیں, اس کو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم فارم 47 میں ایک نمبر بدل دیں, 2 زیروز ایڈ کر دیں. یہ انہوں نے کر دیا رات کو, تو ان کو اس کے لیے لگے کوئی 30-40 گھنٹے. پھر لوگوں کا کسی کا ضمیر جاگ گیا, لوگوں کو شرمندگی ہوئی. یہاں صرف ایک کمشنر نہیں ہے, یہاں بہت لوگ ہیں جنہوں نے اندر سے انفارمیشن بہت دے چکے ہیں. اس کے جو کہ ثبوت ہیں وہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہے, ویڈیوز ہیں جنہوں نے انہوں نے کہا کہ ہم نے کیسے اندر سے ریگنگ کی ہے. اندر کی جو وہاں پہ جہاں پہ یہ کام ہو رہا تھا اس کے بھی ثبوت ہیں. اب ہم تو وہ نہیں دکھا سکتے آپ کو کیونکہ وہ جنہوں نے دیے ان کے ساتھ ظلم ہوگا, ان کو مار دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ہماری حفاظت آپ کون کرے گا. اب اگر کمشنر صاحب نے ان کا ضمیر جاگ گیا ہے, آپ نے کہا سچ بولنے کی بھی سزا ہے. اب ہمیں فکر خان صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا, ان کے اوپر ظلم کیا جائے گا. ان کو ان کا بڑا فکر تھا اور انہوں نے اس کا خدشے کا اظہار کیا ہے. لیکن فکر نہ کریں, یہ کمشنر صاحب آج کھڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے. اگر لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا کہ جی کسی وجوہات کی وجہ سے کہہ دیا, لیکن جو انہوں نے کہہ دیا انہوں نے ثبوت کے بغیر نہیں کہا. اب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سارا کچھ بند کیا جائے. عمران خان کہہ رہے ہیں جو لوگوں کے ہاتھ میں مینڈیٹ ہے لوگوں کا, پاکستان کے لوگوں کی عزت دینی چاہیے. مدر آف آل ریگنگ وغیرہ سب بند ہونا چاہیے. اور اب دنیا کے آگے اپنا تماشا مزید مت بنائیں اور اب لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں. اور یہ جو کور اپ ہے, مدر آف آل کور اپ, یہ تماشا بھی بند کر دیں. یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, پاکستان کو نقصان ہوگا اس چیز کا, ہماری معیشت کو نقصان ہوگا. اس لیے وہ یہی پیغام بھیج سکتے ہیں آج کے لیے. اور اگر کسی کو سوال ہو تو میں اس کا جواب دے دوں گی. کوئی سوال نہیں آج. تھینک یو. Oh, sorry. Thank you.
इमरान खान के ऊपर डाल दिए और उनको जेल में डाल के उनको वहाँ पे बंद कर दिए, उनको 32 साल की कैद दे दिए। और जो बाकी जो एक्चुअली क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, उनको आपने वीआईपी ट्रीटमेंट देकर हाई कोर्ट में बचाया है और एक दिन में बिल्कुल एक कहते हैं ना कि हवा की तरह उड़ा दिए उनके सब केसेस। ठीक है, ये इनकी होगी मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। अब मदर ऑफ ऑल रिगिंग इलेक्शन डे की हमारी आइन में कहते हैं कि पहले आप जानते हैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के, पहले हमने उनके अहकामात अल्लाह ताला के फॉलो करने हैं, उसके बाद जिनका नाम आता है वो वोटर्स का है कि वोटर्स को इजाज़त दी जाए, अवाम को इजाज़त दी जाए अपने जो नुमाइंदे हैं खुद चुन सकें। इसका मतलब है जो नुमाइंदे हैं वो इस कौम की नुमाइंदगी जिनकी कर रहे हैं, वोटर की इज्जत वो बनती है। अब वोटिंग डे पे क्या हुआ? वोटिंग डे पे आपने पहले इंटरनेट बंद किया, आपने कहा लोगों के वोट जो पोलिंग स्टेशन थे इधर उधर फेंक दिए, लोग भटकते फिर रहे थे, उनको पता नहीं था जाना किधर है। ये वोटिंग डे रिगिंग पे आपने पूरी कोशिश की कि बेचारा वोटर जिसका आइन के मुताबिक आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, उसको आपने पूरा दिन इस अवाम के लोगों को जलील किया। ये हो गया। रात को फिर आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नताइज नहीं आए और आपने सोचा कि ये जो अवाम है इन्होंने बड़ी ज़्यादती की हमारे साथ, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक इन्होंने जुल्म जबर हर चीज़ को बर्दाश्त करके ये अहमक लोग फिर निकल आए हैं और इन्होंने वो रिज़ल्ट दे दिया है चुप करके जिसको कहते हैं कि इनका हथियार वोट था। रात को आपने फिर इंटरनेट दोबारा बंद किया, टेलीविज़न चैनल्स पे सारे रिज़ल्ट आ रहे थे, आपने उनको बंद किया और फिर आपने रात को वो वाली मदर ऑफ ऑल पोस्ट पोल रिगिंग शुरू कर दी। उसमें क्या किया? आपने सोचा कि ये तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर डब्बे भी नहीं आप डाल सकते, वोट भी नहीं डाल सकते। अब क्या करना है? आप एक फॉर्म 45 जो आपके सबूत हैं, जो आप हर कैंडिडेट के हाथ में है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते। तो हम फॉर्म 47 में एक नंबर बदल दें, 2 ज़ीरोज़ ऐड कर दें। ये इन्होंने कर दिया रात को, तो इनको इसके लिए लगे कोई 30-40 घंटे। फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं। उसके जो क्या सबूत हैं वो हमारे पास बहुत ज़्यादा है, वीडियोस हैं जिन्होंने उन्होंने कहा है कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग किया है। अंदर की जो वहाँ पे जहाँ पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिया है उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा। अब अगर कमिश्नर साहब ने उनका ज़मीर जाग गया है, आपने कहा सच बोलने की भी सज़ा है। अब हमें फ़िक्र खान साहब कह रहे थे ये है कि इनके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा, इनके ऊपर जुल्म किया जाएगा। उनको उनका बड़ा फ़िक्र था और उन्होंने इसका खदशे का इजहार किया है। लेकिन फ़िक्र ना करें, ये कमिश्नर साहब आज खड़े हुए हैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के। अगर लोगों ने इसके ऊपर बहुत कुछ कहा कि जी किसी वजूहात की वजह से कह दिया, लेकिन जो उन्होंने कह दिया उन्होंने सबूत के बगैर नहीं कहा। अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये सारा कुछ बंद किया जाए। इमरान खान कह रहे हैं जो लोगों के हाथ में मैंडेट है लोगों का, पाकिस्तान के लोगों की इज्जत देनी चाहिए, मदर ऑफ ऑल रिगिंग वगैरह सब बंद होना चाहिए। और अब दुनिया के आगे अपना तमाशा मजीद मत बनाएं और अब लोगों का मैंडेट उनको वापस कर दें। और ये जो कवर अप है, मदर ऑफ ऑल कवर अप, ये तमाशा भी बंद कर दें। ये इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, पाकिस्तान को नुकसान होगा इस चीज़ का, हमारी मईशत को नुकसान होगा। इसलिए वो यही पैगाम भेज सकते हैं आज के लिए। और अगर किसी को सवाल हो तो मैं उसका जवाब दे दूँगी। कोई सवाल नहीं आज। थैंक यू। ओह सॉरी, थैंक यू।
عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے, ان کو 32 سال کی قید دے دیے. اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, ان کو آپ نے VIP ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں پہنچایا ہے, اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیا ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ریگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں, ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا؟ ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا, آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ سٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے, لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے. یہ ووٹنگ ڈے ریگنگ پہ آپ نے پوری کوشش کی کہ بیچارہ ووٹر جس کا آئین کے مطابق آپ نے تحفظ دینا ہے اس کو آپ نے پورا دن اس عوام کے لوگوں کو ذلیل کیا. یہ ہو گیا. رات کو پھر آپ کی خواہشات کے مطابق نتائج نہیں آئے اور آپ نے سوچا کہ یہ جو عوام ہے انہوں نے بڑی زیادتی کی ہمارے ساتھ, ہماری خواہشات کے مطابق انہوں نے ظلم جبر ہر چیز کو برداشت کر کے یہ احمق لوگ پھر نکل آئے ہیں اور انہوں نے وہ رزلٹ دے دیا ہے چپ کر کے جس کو کہتے ہیں کہ ان کا ہتھیار ووٹ تھا. رات کو آپ نے پھر انٹرنیٹ دوبارہ بند کیا, ٹیلی ویژن چینلز پہ سارے رزلٹ آ رہے تھے, آپ نے ان کو بند کیا اور پھر آپ نے رات کو وہ والی مدر آف آل پوسٹ پول ریگنگ شروع کر دی. اس میں کیا کیا آپ نے سوچا کہ یہ تو رزلٹ بہت زیادہ ہے, اس کے اندر ڈبے بھی نہیں آپ ڈال سکتے, ووٹ بھی نہیں ڈال سکتے. اب کیا کرنا ہے, آپ ایک فارم 45 جو آپ کے ثبوت ہیں جو آپ ہر کینڈیڈیٹ کے ہاتھ میں ہیں, اس کو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم فارم 47 میں ایک نمبر بدل دیں, 2 زیروز ایڈ کر دیں. یہ انہوں نے کر دیا رات کو, تو ان کو اس کے لیے لگے کوئی 30-40 گھنٹے. پھر لوگوں کا کسی کا ضمیر جاگ گیا, لوگوں کو شرمندگی ہوئی. یہاں صرف ایک کمشنر نہیں ہے, یہاں بہت لوگ ہیں جنہوں نے اندر سے انفارمیشن بہت دے چکے ہیں. اس کے جو کہ ثبوت ہیں وہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہے, ویڈیوز ہیں جنہوں نے انہوں نے کہا کہ ہم نے کیسے اندر سے ریگنگ کی ہے. اندر کی جو وہاں پہ جہاں پہ یہ کام ہو رہا تھا اس کے بھی ثبوت ہیں. اب ہم تو وہ نہیں دکھا سکتے آپ کو کیونکہ وہ جنہوں نے دیے ان کے ساتھ ظلم ہوگا, ان کو مار دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ہماری حفاظت آپ کون کرے گا. اب اگر کمشنر صاحب نے ان کا ضمیر جاگ گیا ہے, آپ نے کہا سچ بولنے کی بھی سزا ہے. اب ہمیں فکر خان صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا, ان کے اوپر ظلم کیا جائے گا. ان کو ان کا بڑا فکر تھا اور انہوں نے اس کا خدشے کا اظہار کیا ہے. لیکن فکر نہ کریں, یہ کمشنر صاحب آج کھڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے. اگر لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا کہ جی کسی وجوہات کی وجہ سے کہہ دیا, لیکن جو انہوں نے کہہ دیا انہوں نے ثبوت کے بغیر نہیں کہا. اب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سارا کچھ بند کیا جائے. عمران خان کہہ رہے ہیں جو لوگوں کے ہاتھ میں مینڈیٹ ہے لوگوں کا, پاکستان کے لوگوں کی عزت دینی چاہیے. مدر آف آل ریگنگ وغیرہ سب بند ہونا چاہیے. اور اب دنیا کے آگے اپنا تماشا مزید مت بنائیں اور اب لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں. اور یہ جو کور اپ ہے, مدر آف آل کور اپ, یہ تماشا بھی بند کر دیں. یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, پاکستان کو نقصان ہوگا اس چیز کا, ہماری معیشت کو نقصان ہوگا. اس لیے وہ یہی پیغام بھیج سکتے ہیں آج کے لیے. اور اگر کسی کو سوال ہو تو میں اس کا جواب دے دوں گی. کوئی سوال نہیں آج. تھینک یو. تھینک یو.
عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے, ان کو 32 سال کی قید دے دیے. اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, ان کو آپ نے VIP ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں بچایا ہے, اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیے ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ریگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں, ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا؟ ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا, آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ سٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے, لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے. یہ ووٹنگ ڈے ریگنگ پہ آپ نے پوری کوشش کی کہ بیچارہ ووٹر جس کا آئین کے مطابق آپ نے تحفظ دینا ہے اس کو آپ نے پورا دن اس عوام کے لوگوں کو ذلیل کیا. یہ ہو گیا. رات کو پھر آپ کی خواہشات کے مطابق نتائج نہیں آئے اور آپ نے سوچا کہ یہ جو عوام ہے انہوں نے بڑی زیادتی کی ہے ہمارے ساتھ, ہماری خواہشات کے مطابق انہوں نے ظلم جبر ہر چیز کو برداشت کر کے یہ احمق لوگ پھر نکل آئے ہیں اور انہوں نے وہ رزلٹ دے دیا ہے چپ کر کے جس کو کہتے ہیں کہ ان کا ہتھیار ووٹ تھا. رات کو آپ نے پھر انٹرنیٹ دوبارہ بند کیا, ٹیلی ویژن چینلز پہ سارے رزلٹ آ رہے تھے, آپ نے ان کو بند کیا اور پھر آپ نے رات کو وہ والی مدر آف آل پوسٹ پول ریگنگ شروع کر دی. اس میں کیا کیا آپ نے سوچا کہ یہ تو رزلٹ بہت زیادہ ہے, اس کے اندر ڈبے بھی نہیں آپ ڈال سکتے, ووٹ بھی نہیں ڈال سکتے. اب کیا کرنا ہے, آپ ایک فارم 45 جو آپ کے ثبوت ہیں جو آپ ہر کینڈیڈیٹ کے ہاتھ میں ہیں, اس کو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم فارم 47 میں ایک نمبر بدل دیں, 2 زیروز ایڈ کر دیں. یہ انہوں نے کر دیا رات کو, تو ان کو اس کے لیے لگے کوئی 30-40 گھنٹے. پھر لوگوں کا کسی کا ضمیر جاگ گیا, لوگوں کو شرمندگی ہوئی. یہاں صرف ایک کمشنر نہیں ہے, یہاں بہت لوگ ہیں جنہوں نے اندر سے انفارمیشن بہت دے چکے ہیں. اس کے جو کہ ثبوت ہیں وہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہے, ویڈیوز ہیں انہوں نے کہا کہ ہم نے کیسے اندر سے ریگنگ کیا ہے. اندر کی جو وہاں پہ جہاں پہ یہ کام ہو رہا تھا اس کے بھی ثبوت ہیں. اب ہم تو وہ نہیں دکھا سکتے آپ کو کیونکہ وہ جنہوں نے دیا ہے ان کے ساتھ ظلم ہوگا, ان کو مار دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ہماری حفاظت آپ کون کرے گا. اب اگر کمشنر صاحب نے ان کا ضمیر جاگ گیا ہے, آپ نے کہا سچ بولنے کی بھی سزا ہے. اب ہمیں فکر خان صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا, ان کے اوپر ظلم کیا جائے گا. ان کو ان کا بڑا فکر تھا اور انہوں نے اس کا خدشے کا اظہار کیا ہے. لیکن فکر نہ کریں, یہ کمشنر صاحب آج کھڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے. اگر لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا کہ جی کسی وجوہات کی وجہ سے کہہ دیا, لیکن جو انہوں نے کہہ دیا انہوں نے ثبوت کے بغیر نہیں کہا. اب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سارا کچھ بند کیا جائے. عمران خان کہہ رہے ہیں جو لوگوں کے ہاتھ میں مینڈیٹ ہے لوگوں کا, پاکستان کے لوگوں کی عزت دینی چاہیے. مدر آف آل ریگنگ وغیرہ سب بند ہونا چاہیے. اور اب دنیا کے آگے اپنا تماشا مزید مت بنائیں اور اب لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں. اور یہ جو کور اپ ہے, مدر آف آل کور اپ, یہ تماشا بھی بند کر دیں. یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, پاکستان کو نقصان ہوگا اس چیز کا, ہماری معیشت کو نقصان ہوگا. اس لیے وہ یہی پیغام بھیج سکتے ہیں آج کے لیے. اور اگر کسی کو سوال ہو تو میں اس کا جواب دے دوں گی. کوئی سوال نہیں آج. تھینک یو. Oh, sorry. Thank you.
इमरान खान के ऊपर डाल दिए और उनको जेल में डाल के उनको वहाँ पे बंद कर दिए, उनको 32 साल की कैद दे दिए। और जो बाकी जो एक्चुअली क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, उनको आपने वीआईपी ट्रीटमेंट देकर हाई कोर्ट में बचाया है और एक दिन में बिल्कुल एक कहते हैं ना कि हवा की तरह उड़ा दिए उनके सब केसेस। ठीक है, ये इनकी होगी मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। अब मदर ऑफ ऑल रिगिंग इलेक्शन डे की हमारी आइन में कहते हैं कि पहले आप जानते हैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के पहले हमने उनके अहकामात अल्लाह ताला के फॉलो करने हैं, उसके बाद जिनका नाम आता है वो वोटर्स का है कि वोटर्स को इजाज़त दी जाए, अवाम को इजाज़त दी जाए अपने जो नुमाइंदे हैं खुद चुन सकें। इसका मतलब है जो नुमाइंदे हैं वो इस कौम की नुमाइंदगी जिनकी कर रहे हैं, वोटर की इज्जत वो बनती है। अब वोटिंग डे पे क्या हुआ? वोटिंग डे पे आपने पहले इंटरनेट बंद किया, आपने कहा लोगों के वोट जो पोलिंग स्टेशन थे इधर उधर फेंक दिए, लोग भटकते फिर रहे थे, उनको पता नहीं था जाना किधर है। ये वोटिंग डे रिगिंग पे आपने पूरी कोशिश की कि बेचारा वोटर जिसका आइन के मुताबिक आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, उसको आपने पूरा दिन इस अवाम के लोगों को जलील किया। ये हो गया। रात को फिर आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नताइज नहीं आए और आपने सोचा कि ये जो अवाम है इन्होंने बड़ी ज़्यादती की हमारे साथ, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक इन्होंने जुल्म जबर हर चीज़ को बर्दाश्त करके ये अहमक लोग फिर निकल आए हैं और इन्होंने वो रिज़ल्ट दे दिया है चुप करके जिसको कहते हैं कि इनका हथियार वोट था। रात को आपने फिर इंटरनेट दोबारा बंद किया, टेलीविज़न चैनल्स पे सारे रिज़ल्ट आ रहे थे, आपने उनको बंद किया और फिर आपने रात को वो वाली मदर ऑफ ऑल पोस्ट पोल रिगिंग शुरू कर दी। उसमें क्या किया आपने? सोचा कि ये तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर डब्बे भी नहीं आप डाल सकते, वोट भी नहीं डाल सकते। अब क्या करना है? आप एक फॉर्म 45 जो आपके सबूत हैं, जो आप हर कैंडिडेट के हाथ में है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, तो हम फॉर्म 47 में एक नंबर बदल दें, 2 ज़ीरोज़ ऐड कर दें। ये इन्होंने कर दिया रात को, तो इनको इसके लिए लगे कोई 30-40 घंटे। फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं, उसके जो क्या सबूत हैं वो हमारे पास बहुत ज़्यादा है। वीडियोज़ हैं जिन्होंने उन्होंने कहा है कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग किया है, अंदर की जो वहाँ पे जहाँ पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिए हैं उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा? अब अगर कमिश्नर साहब ने उनका ज़मीर जाग गया है, आपने कहा सच बोलने की भी सज़ा है। अब हमें फ़िक्र खान साहब कह रहे थे ये है कि इनके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा, इनके ऊपर जुल्म किया जाएगा। उनको उनका बड़ा फ़िक्र था और उन्होंने इसका खदशे का इजहार किया है। लेकिन फ़िक्र ना करें, ये कमिश्नर साहब आज खड़े हुए हैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के। अगर लोगों ने इसके ऊपर बहुत कुछ कहा कि जी किसी वजूहात की वजह से कह दिया, लेकिन जो उन्होंने कह दिया उन्होंने सबूत के बगैर नहीं कहा। अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये सारा कुछ बंद किया जाए। इमरान खान कह रहे हैं जो लोगों के हाथ में मैंडेट है लोगों का, पाकिस्तान के लोगों की इज्जत देनी चाहिए, मदर ऑफ ऑल रिगिंग वगैरह सब बंद होना चाहिए। और अब दुनिया के आगे अपना तमाशा मजीद मत बनाएं और अब लोगों का मैंडेट उनको वापस कर दें। और ये जो कवर अप है, मदर ऑफ ऑल कवर अप, ये तमाशा भी बंद कर दें। ये इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, पाकिस्तान को नुकसान होगा इस चीज़ का, हमारी मईशत को नुकसान होगा। इसलिए वो यही पैगाम भेज सकते हैं आज के लिए। और अगर किसी को सवाल हो तो मैं उसका जवाब दे दूँगी। कोई सवाल नहीं आज। थैंक यू। ओह सॉरी, थैंक यू।
یہ عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے, ان کو 32 سال کی قید دے دیے, اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے ان کو آپ نے وی آئی پی ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں بچایا ہے, اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیا ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ریگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں, اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم کی نمائندگی جن کی کر رہے ہیں, ووٹر کی عزت وہ بنتی ہے. اب ووٹنگ ڈے پہ کیا ہوا, ووٹنگ ڈے پہ آپ نے پہلے انٹرنیٹ بند کیا, آپ نے کہا لوگوں کے ووٹ جو پولنگ اسٹیشن تھے ادھر ادھر پھینک دیے, لوگ بھٹکتے پھر رہے تھے, ان کو پتہ نہیں تھا جانا کدھر ہے. یہ ووٹنگ ڈے ریگنگ پہ آپ نے پوری کوشش کی کہ بیچارہ ووٹر جس کا آئین کے مطابق آپ نے تحفظ دینا ہے اس کو آپ نے پورا دن اس عوام کے لوگوں کو ذلیل کیا. یہ ہو گیا. رات کو پھر آپ کی خواہشات کے مطابق نتائج نہیں آئے اور آپ نے سوچا کہ یہ جو عوام ہے انہوں نے بڑی زیادتی کی ہمارے ساتھ, ہماری خواہشات کے مطابق انہوں نے ظلم جبر ہر چیز کو برداشت کر کے یہ احمق لوگ پھر نکل آئے ہیں اور انہوں نے وہ رزلٹ دے دیا ہے چپ کر کے جس کو کہتے ہیں کہ ان کا ہتھیار ووٹ تھا. رات کو آپ نے پھر انٹرنیٹ دوبارہ بند کیا, ٹیلی ویژن چینلز پہ سارے رزلٹ آ رہے تھے, آپ نے ان کو بند کیا اور پھر آپ نے رات کو وہ والی مدر آف آل پوسٹ پول ریگنگ شروع کر دی. اس میں کیا کیا, آپ نے سوچا کہ یہ تو رزلٹ بہت زیادہ ہے, اس کے اندر ڈبے بھی نہیں آپ ڈال سکتے, ووٹ بھی نہیں ڈال سکتے. اب کیا کرنا ہے, آپ ایک فارم 45 جو آپ کے ثبوت ہیں جو آپ ہر کینڈیڈیٹ کے ہاتھ میں ہیں, اس کو تو ہم کچھ نہیں کر سکتے, تو ہم فارم 47 میں ایک نمبر بدل دیں, 2 زیروز ایڈ کر دیں. یہ انہوں نے کر دیا رات کو, تو ان کو اس کے لیے لگے کوئی 30-40 گھنٹے. پھر لوگوں کا کسی کا ضمیر جاگ گیا, لوگوں کو شرمندگی ہوئی. یہاں صرف ایک کمشنر نہیں ہے, یہاں بہت لوگ ہیں جنہوں نے اندر سے انفارمیشن بہت دے چکے ہیں, اس کے جو کہ ثبوت ہیں وہ ہمارے پاس بہت زیادہ ہے, ویڈیوز ہیں جنہوں نے انہوں نے کہا کہ ہم نے کیسے اندر سے ریگنگ کی ہے. اندر کی جو وہاں پہ جہاں پہ یہ کام ہو رہا تھا اس کے بھی ثبوت ہیں. اب ہم تو وہ نہیں دکھا سکتے آپ کو کیونکہ وہ جنہوں نے دیے ان کے ساتھ ظلم ہوگا, ان کو مار دیا جائے گا. انہوں نے کہا کہ ہماری حفاظت آپ کون کرے گا. اب اگر کمشنر صاحب نے ان کا ضمیر جاگ گیا ہے, آپ نے کہا سچ بولنے کی بھی سزا ہے. اب ہمیں فکر خان صاحب کہہ رہے تھے یہ ہے کہ ان کے اوپر تشدد کیا جائے گا, ان کے اوپر ظلم کیا جائے گا. ان کو ان کا بڑا فکر تھا اور انہوں نے اس کا خدشے کا اظہار کیا ہے. لیکن فکر نہ کریں, یہ کمشنر صاحب آج کھڑے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر جان کے. اگر لوگوں نے اس کے اوپر بہت کچھ کہا کہ جی کسی وجوہات کی وجہ سے کہہ دیا, لیکن جو انہوں نے کہہ دیا انہوں نے ثبوت کے بغیر نہیں کہا. اب ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ یہ سارا کچھ بند کیا جائے. عمران خان کہہ رہے ہیں جو لوگوں کے ہاتھ میں مینڈیٹ ہے لوگوں کا, پاکستان کے لوگوں کی عزت دینی چاہیے, مدر آف آل ریگنگ وغیرہ سب بند ہونا چاہیے. اور اب دنیا کے آگے اپنا تماشا مزید مت بنائیں اور اب لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کر دیں. اور یہ جو کور اپ ہے, مدر آف آل کور اپ, یہ تماشا بھی بند کر دیں. یہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, پاکستان کو نقصان ہوگا اس چیز کا, ہماری معیشت کو نقصان ہوگا. اس لیے وہ یہی پیغام بھیج سکتے ہیں آج کے لیے. اور اگر کسی کو سوال ہو تو میں اس کا جواب دے دوں گی. کوئی سوال نہیں آج. تھینک یو. Oh, sorry. Thank you.
इमरान खान के ऊपर डाल दिए और उनको जेल में डाल के उनको वहाँ पे बंद कर दिए, उनको 32 साल की कैद दे दिए। और जो बाकी जो एक्चुअली क्रिमिनल्स हैं जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, उनको आपने वीआईपी ट्रीटमेंट देकर हाई कोर्ट में बचाया है और एक दिन में बिल्कुल एक कहते हैं ना कि हवा की तरह उड़ा दिए उनके सब केसेस। ठीक है, ये इनकी होगी मदर ऑफ ऑल सिलेक्शन। अब मदर ऑफ ऑल रिगिंग इलेक्शन डे की हमारी आइन में कहते हैं कि पहले आप जानते हैं अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के, पहले हमने उनके अहकामात अल्लाह ताला के फॉलो करने हैं, उसके बाद जिनका नाम आता है वो वोटर्स का है कि वोटर्स को इजाज़त दी जाए, अवाम को इजाज़त दी जाए अपने जो नुमाइंदे हैं खुद चुन सकें। इसका मतलब है जो नुमाइंदे हैं वो इस कौम की नुमाइंदगी जिनकी कर रहे हैं, वोटर की इज्जत वो बनती है। अब वोटिंग डे पे क्या हुआ? वोटिंग डे पे आपने पहले इंटरनेट बंद किया, आपने कहा लोगों के वोट जो पोलिंग स्टेशन थे इधर उधर फेंक दिए, लोग भटकते फिर रहे थे, उनको पता नहीं था जाना किधर है। ये वोटिंग डे रिगिंग पे आपने पूरी कोशिश की कि बेचारा वोटर जिसका आइन के मुताबिक आपने तहफ़्फ़ुज़ देना है, उसको आपने पूरा दिन इस अवाम के लोगों को जलील किया। ये हो गया। रात को फिर आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक नताइज नहीं आए और आपने सोचा कि ये जो अवाम है इन्होंने बड़ी ज़्यादती की हमारे साथ, हमारी ख्वाहिशात के मुताबिक इन्होंने जुल्म जबर हर चीज़ को बर्दाश्त करके ये अहमक लोग फिर निकल आए हैं और इन्होंने वो रिज़ल्ट दे दिया है चुप करके जिसको कहते हैं कि इनका हथियार वोट था। रात को आपने फिर इंटरनेट दोबारा बंद किया, टेलीविज़न चैनल्स पे सारे रिज़ल्ट आ रहे थे, आपने उनको बंद किया और फिर आपने रात को वो वाली मदर ऑफ ऑल पोस्ट पोल रिगिंग शुरू कर दी। उसमें क्या किया? आपने सोचा कि ये तो रिजल्ट बहुत ज़्यादा है, इसके अंदर डब्बे भी नहीं आप डाल सकते, वोट भी नहीं डाल सकते। अब क्या करना है? आप एक फॉर्म 45 जो आपके सबूत हैं, जो आप हर कैंडिडेट के हाथ में है, इसको तो हम कुछ नहीं कर सकते, तो हम फॉर्म 47 में एक नंबर बदल दें, 2 ज़ीरोज़ ऐड कर दें। ये इन्होंने कर दिया रात को, तो इनको इसके लिए लगे कोई 30-40 घंटे। फिर लोगों का किसी का ज़मीर जाग गया, लोगों को शर्मिंदगी हुई। यहाँ सिर्फ एक कमिश्नर नहीं है, यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने अंदर से इंफॉर्मेशन बहुत दे चुके हैं, उसके जो क्या सबूत हैं वो हमारे पास बहुत ज़्यादा है। वीडियोस हैं जिन्होंने उन्होंने कहा है कि हमने कैसे अंदर से रिगिंग किया है, अंदर की जो वहाँ पे जहाँ पे ये काम हो रहा था उसके भी सबूत हैं। अब हम तो वो नहीं दिखा सकते आपको, क्योंकि वो जिन्होंने दिया है उनके साथ जुल्म होगा, उनको मार दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमारी हिफाजत आप कौन करेगा। अब अगर कमिश्नर साहब ने उनका ज़मीर जाग गया है, आपने कहा सच बोलने की भी सज़ा है। अब हमें फ़िक्र खान साहब कह रहे थे ये है कि इनके ऊपर तशद्दुद किया जाएगा, इनके ऊपर जुल्म किया जाएगा। उनको उनका बड़ा फ़िक्र था और उन्होंने इसका खदशे का इजहार किया है। लेकिन फ़िक्र ना करें, ये कमिश्नर साहब आज खड़े हुए हैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के। अगर लोगों ने इसके ऊपर बहुत कुछ कहा कि जी किसी वजूहात की वजह से कह दिया, लेकिन जो उन्होंने कह दिया उन्होंने सबूत के बगैर नहीं कहा। अब हमें कोशिश करनी चाहिए कि ये सारा कुछ बंद किया जाए। इमरान खान कह रहे हैं जो लोगों के हाथ में मैंडेट है लोगों का, पाकिस्तान के लोगों की इज्जत देनी चाहिए, मदर ऑफ ऑल रिगिंग वगैरह सब बंद होना चाहिए और अब दुनिया के आगे अपना तमाशा मजीद मत बनाएं और अब लोगों का मैंडेट उनको वापस कर दें। और ये जो कवर अप है, मदर ऑफ ऑल कवर अप, ये तमाशा भी बंद कर दें। ये इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, पाकिस्तान को नुकसान होगा इस चीज़ का, हमारी मईशत को नुकसान होगा। इसलिए वो यही पैगाम भेज सकते हैं आज के लिए। और अगर किसी को सवाल हो तो मैं उसका जवाब दे दूँगी। कोई सवाल नहीं आज। थैंक यू। ओह सॉरी, थैंक यू।
عمران خان کے اوپر ڈال دیے اور ان کو جیل میں ڈال کے ان کو وہاں پہ بند کر دیے, ان کو 32 سال کی قید دے دیے. اور جو باقی جو ایکچولی کرمنلز ہیں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, ان کو آپ نے VIP ٹریٹمنٹ دے کر ہائی کورٹ میں پہنچایا ہے, اور ایک دن میں بالکل ایک کہتے ہیں نا کہ ہوا کی طرح اڑا دیا ان کے سب کیسز. ٹھیک ہے, یہ ان کی ہوگی مدر آف آل سلیکشن. اب مدر آف آل ڈگنگ الیکشن ڈے کی ہماری آئین میں کہتے ہیں کہ پہلے آپ جانتے ہیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے پہلے ہم نے ان کے احکامات اللہ تعالیٰ کے فالو کرنے ہیں. اس کے بعد جن کا نام آتا ہے وہ ووٹرز کا ہے کہ ووٹرز کو اجازت دی جائے, عوام کو اجازت دی جائے اپنے جو نمائندے ہیں خود چن سکیں. اس کا مطلب ہے جو نمائندے ہیں وہ اس قوم